جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہے جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہے جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رب ہماری مائیں ہمیشہ وہاں رہیں یا رب ہماری مائیں ہمیشہ نہ پھر آج مجھے اپنے در سے تو خالی نہ پھر آج مجھے اپنے در سے تو خالی کہ تیرے بابا کے شاہوں کے شاہ یا زغرا یا زغرا یا زغرا تیرے حسین کا کردار دیکھ کر اب تک پکارتے ہیں ملک باغ ہوا گیا زہرا یا زہرا یا زہرا ہے تیری آل سے محی الدین ہے تیری آل سے پیران پیر محی الدین جو اولیاء
کے ہوئے سر برا گیا زہرا یا زہرا زہرا مقام مریم و حبا بھی ہے بجا لیکن مقام مریم و حبا بھی ہے بجا لیکن تیرا مقام ہے تیرا مقام یا زہرا یا زہرا یا زہرا حسن سے لے کر ظہور امام مہدی تک حسن سے لے کر ظہور امام مہدی تک ہے تیری آل میں گیارہ امام یا زہرا نصیر بغیر تخاطب اگر غلط ہے ندا تو کیوں پکارتے خیر الانام یا زہرا یا زہرا جو اس کی اجازت مجھے شریعت سے ملے جو اس کی اجازت مجھے شریعت سے تو تیرا درگو میری سجدہ گاہ گیا زہرا زہرا یا yeah.